إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ وقال تبارك وتعالى في موضع آخر والفجر وليال عشر وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل أيام الدنيا أيام العشر تمام قسم کی تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے اور بے انتہا درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں رب العالمین نے رحمت للعالمین بنا کر اس روئے زمین پر مبعوث فرمایا اللہم صلی وسلم وبارک علیہ حضرات موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے جس کا کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا ہے وہ ہندو ہو کہ مسلم ہو مالدار ہو کہ غریب ہو چھوٹا ہو کہ بڑا ہو مرد ہو کہ عورت ہو بادشاہ ہو کہ رعایا ہو دنیا کا کوئی بھی شخص موت کی حقیقت سے انکار نہیں کر سکتا ہے ہر شخص یہ سمجھتا ہے یہ جانتا ہے کہ یہ جو دنیا ہے یہ ہمیشگی کا ٹھکانہ نہیں ہے بلکہ یہ چار دن کی زندگی ہے چار دن کی چاندنی ہے پھر اس کے بعد اندھیری قبر ہے اور آخرت کے منازل ہے حضرات ہمارا اور آپ کا بھی یہ عقیدہ ہے اسلام نے ہمیں عقیدہ دیا کہ ہم اس دنیا میں ہمیشہ کے لیے نہیں آئے ہیں یہ ہماری دنیا جو ہے جس میں ہم سانس لے رہے ہیں جی رہے ہیں چل پھر رہے ہیں اپنے کام کاج کر رہے ہیں یہ ہمیشگی کا ٹھکانہ نہیں ہے بلکہ کچھ دنوں میں ختم ہو کر ہم آخرت کے سفر پر روانہ ہونے والے ہیں آخرت کے سفر پر جب ہم روانہ ہوں گے تو آخرت کا یہ سفر موت سے شروع ہوگا موت جیسا کہ کہا گیا کہ کسی کو بھی اس کا انکار نہیں ہے انسان کے سفر آخرت کا آغاز اس کی موت سے ہوتا ہے موت کا مرحلہ کتنا جانگسل مرحلہ ہے کتنا دشوار گزار مرحلہ ہے کتنا سخت اور کٹھن مرحلہ ہے سبحان اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقام و مرتبے کے باوجود اور اعلیٰ قسم کے اشرف و افضل انسان ہونے کے باوجود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت کی سختی نے دبوچا اور آپ اپنی موت کے وقت اپنے پاس رکھے ہوئے برتن میں بار بار اپنا ہاتھ ڈالتے اور اسے بھگو کر کے موت کی سختی کی وجہ سے اپنے چہرے پر ملتے جاتے یہ موت کی سختی ہے حضرات انسان جب موت سے ہمکنار ہوتا ہے جب وہ اس دنیا سے سفر آخرت پر روانہ ہوتا ہے
سفر آخرت پر روانہ ہوتے ہوئے سب سے پہلی منزل جس کا اسے سامنا کرنا پڑتا ہے وہ قبر کی منزل ہے. قبر کی منزل ایک ایسی جگہ جو اندھیر کوٹری ہے, اندھیر نگری ہے, جہاں سانپ اور بچھو ہیں, کیڑے مکوڑے ہیں جو انسان کو کاٹنے کے لیے, انسان کو ڈنک مارنے کے لیے دوڑیں گے. انسان حیران ہوگا, پریشان ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اتنا سخت مرحلہ قبر کی یہ منزل, اتنی سخت منزل, اتنی دشوار گزار منزل کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جب کبھی قبر کے پاس سے گزرتے اس قدر روتے, اس قدر روکتے کہ ان کی داڑھی مبارک بھیگ جایا کرتی. کہنے والا کہتا کہ عثمان آپ کے سامنے جنت کے تذکرے کیے جاتے ہیں, جہنم کے تذکرے کیے جاتے ہیں, آخرت کے احوال آپ کے سامنے بیان کیے جاتے ہیں, مگر آپ اس قدر نہیں روتے جس قدر کہ آپ قبر کے پاس سے گزرتے ہوئے یا قبر کے پاس بیٹھے ہوئے روتے ہیں. حضرت عثمان غنی نے کہا کہ کیوں نہ ایسا ہو, میں کیوں نہ روؤں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں نے سنی ہے, آپ کو فرماتے ہوئے سنا, ان القبر اول منازل الاخرہ, ان القبر اول منازل الاخرہ, فان نجا منه احد فما بعده ايسر من وان لم ينج منه فما بعده اشد من. حضرت عثمان کہتے ہیں میں کیوں نہ روؤں, قبر کو یاد کر کے کیوں نہ میرے آنسو نکلے کہ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے, قبر آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے. جو یہاں کامیاب ہو گیا, جو یہاں نجات پا گیا, بعد کے سارے مراحل اس کے لیے آسان ہو جائیں گے, لیکن جو یہاں ناکام ہوا, جو یہاں نامراد ہو گیا, جو یہاں پچھڑ کے رہ گیا, بعد کے سارے مراحل اس کے لیے اور بھی مشکل ہو جائیں گے, اور بھی دشوار گزار ہو جائیں گے. حضرات ایک قبر کی منزل آخرت کی سب سے پہلی منزل ہے جہاں سے ہر شخص کو گزرنا ہے. قبر کے بعد دوسری منزل جو آئے گی, دوسرا پڑاؤ جو آئے گا آخرت کے سفر میں, دوسرا مرحلہ جو آئے گا اس سفر میں, وہ میدان محشر کا مرحلہ ہوگا. میدان محشر اللہ رب العالمین کی عدالت جب قائم ہوگی, اللہ رب العالمین بندوں کے سوال و جواب کے لیے حاضر ہوگا, حساب و کتاب کے لیے حاضر ہوگا. قیامت کی ہولناکی کے مناظر قرآن و حدیث میں بیان کیے گئے, انسان حیران ہوگا, پریشان ہوگا. قرآن نے کہا یا ایہا الناس اتقوا ربکم, یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان زلزلت الساعۃ شیء عظیم. اے لوگو اپنے پروردگار سے ڈرو, یقیناً قیامت کا زلزلہ بڑا بھاری زلزلہ ہوگا, بڑی بھاری چیز ہوگی. کتنی بھاری اور کتنا خطرناک. کہا یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت, اس دن تم دیکھو گے کہ ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے کو اٹھا کر کے سینے سے دور پھینک دے گی. وتضع كل ذات حمل حملها, تم دیکھو گے کہ ہر حاملہ عورت کا حمل خود بخود ساقط ہو جائے گا. وترى الناس سكارى, تم دیکھو گے کہ لوگ نشے کی حالت میں چور ہیں, نشے میں مدہوش ہیں. وما هم بسكارى, حالانکہ وہ نشے میں چور نہیں ہوں گے. ولكن عذاب الله شدید, اللہ کا عذاب اتنا سخت ہوگا, اللہ کا عذاب اتنا سخت ہوگا کہ لگے گا کہ انسان اپنا حواس کھو بیٹھا ہے, اپنے ہوش و حواس سے ہاتھ دھو بیٹھا ہے. اللہ رب العالمین کا عذاب اتنا سخت ہوگا, مناظر اتنے ہولناک ہوں گے, اور قیامت کا منظر نامہ اتنا خطرناک ہوگا. حضرات انسان سورج انسانی سروں پہ منڈلا رہا ہوگا, اور اس کی شدت و تپش کا یہ عالم کہ ہر انسان اپنے اپنے گناہوں کے مطابق پسینے میں شرابور ہوگا. ایک انسان وہ اپنی بیوی سے بھاگ رہا ہے, وہ اپنے بچوں سے بھاگ رہا ہے, وہ اپنے والدین سے بھاگ رہا ہے, بیوی ہے اپنے شوہر سے بھاگ رہی ہے, اور والدین ہیں جو اولاد سے بھاگ رہے ہیں. اس طرح قیامت کا جو منظر نامہ ہوگا بڑا ہی بھیانک اور بڑا ہی خطرناک ہوگا. حضرات اس کے بعد جو ایک اور مرحلہ جو انسانی زندگی میں اس کے سفر آخرت میں جس کا اسے سامنا کرنا ہوگا, میدان محشر کے بعد اللہ کی عدالت کے ختم ہونے کے بعد, فیصلے کے بعد, حساب و کتاب کے بعد جو ایک اور خطرناک مرحلہ ہوگا جس سے ہر انسان کو گزرنا ہے, کیا انسان اور کیا جنات اور کیا اللہ کے انبیاء اور کیا اللہ کے عام بندے, ہر ایک کو گزرنا ہے, وہ ہے پل صراط کا مرحلہ. پل صراط کا مرحلہ اتنا دشوار گزار مرحلہ, اتنا سخت مرحلہ
کہ اللہ اکبر اس پر سے گزرنا اتنا کٹھن اور اتنا مشکل ہوگا کہ عوام تو عوام اللہ کے خواص بھی اللہ کے خاص بندے بھی حتیٰ کہ انبیاء اور رسول علیہم السلام بھی اس کی ہولناکی کی وجہ سے اپنی زبان سے ایک لفظ تک نہیں نکال پائیں گے. اتنا سخت مرحلہ ہوگا اور پھر ان سارے مراحل سے گزر کر کے ہی ایک انسان یا تو جنت میں جائے گا یا جہنم میں جانے کا اہل بنے گا. حضرات یہ جو پورے مراحل ہیں جہاں سے انسان کو گزرنا ہے, جہاں سے انسان کو آگے بڑھنا ہے, جہاں سے انسان کو جنت یا جہنم کا سفر طے کرنا ہے, ان سارے مراحل میں آپ دیکھ لیجئے یہ جو سفر آخرت ہے کہیں پہ بھی کسی بھی مرحلے میں نہ ہمارے ماں باپ ہمارے ساتھ ہوں گے, نہ ہماری بیوی بچے ہمارے ساتھ ہوں گے, نہ ہمارے دوست و احباب ہمارے ساتھ ہوں گے, نہ ہمارے اعزاء و اقارب ہمارے ساتھ ہوں گے, نہ ہمارے ملنے جلنے والے ہمارے ساتھ ہوں گے. ہر شخص تنہا سفر کرے گا, ہر شخص اکیلے وہاں پہ جائے گا اور ایک ایک مرحلے کو ایک ایک منزل کو وہ اکیلے پار کرے گا, اس کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں ہوگا. ایسی مشکل گھڑی میں قرآن و حدیث کا مطالعہ کیجئے جہاں انسان کو انسان کام نہیں آئے گا, انسان کو اس کے بھائی کام نہیں آئیں گے, اس کے گھر والے کام نہیں آئیں گے, اس کے دوست و احباب کام نہیں آئیں گے, اس کے اعزاء و اقارب کام نہیں آئیں گے. ایسی مشکل گھڑی میں صرف ایک چیز ہوگی جو انسان کو کام آ سکتی ہے, صرف ایک چیز ہوگی جو انسان کو کامیابی دلا سکتی ہے, صرف ایک چیز ہوگی جو انسان کے لیے راحت اور آرام کا ذریعہ اور سامان بن سکتی ہے, اور وہ چیز کیا ہے؟ وہ چیز ہے ہماری نیکیاں, ہمارے اعمال, ہماری اچھائیاں, ہماری بھلائیاں جو ہم نے اللہ کی رضا کی خاطر, اللہ کی خوشنودی کی خاطر, اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے جو اعمال ہم نے اس دنیا میں کیے ہیں, جو نیکیاں کیے ہیں اور جو بھی اچھائیاں ہم نے کی ہیں, یہی ہماری نیکیاں, یہی ہمارے اعمال اور یہی ہماری بھلائیاں جو خالص اللہ کے لیے ہم نے کی, یہی ساری چیزیں اس سفر آخرت کی ہر منزل پر اور ہر موڑ پر ہمارے اور آپ کے کام آنے والی ہے. حضرات ابھی ہم نے بیان کیا کہ قبر کا مرحلہ کتنا سخت ہوگا, کتنا دشوار گزار ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث دیکھیے, آپ نے فرمایا کہ ایک انسان جب قبر میں جائے گا دیکھے گا کہ ہر طرف سناٹے کا عالم ہے, دہشت کا ماحول ہے, وحشت کا ماحول ہے, انسان گھبرایا ہوا ہوگا, پریشان ہوگا کہ کہیں سے کچھ راحت مل جائے. لیکن جو انسان دنیا میں نیک کام کرنے والا ہوگا, عمل صالح کرنے والا ہوگا, اس انسان کو کوئی ٹینشن نہیں ہوگی, کوئی پریشانی نہیں ہوگی, کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اس لیے کہ جب یہ انسان قبر کی اس اندھیر کوٹری میں جائے گا, جب اس قبر کی اندھیر نگری میں جائے گا, اس کے لیے اس کا عمل صالح روشنی کا سامان اسے فراہم کرے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ایسا انسان عمل صالح کرنے والا, نیکی کرنے والا, دنیا کے اندر اچھی زندگی گزارنے والا انسان جب وہ قبر کے اندر جائے گا, اس کے سامنے ایک انتہائی خوبصورت نوجوان ظاہر ہوگا, انتہائی خوبصورت وجیہ و شکیل, اس کے بدن سے خوشبو پھوٹ رہی ہوگی, خوشبوؤں سے معطر ہوگا. ایسا خوبصورت وجیہ و شکیل اور معطر انسان اس کے سامنے ظاہر ہوگا, انسان دیکھے گا خوش ہو جائے گا اور اس سے کہے گا کون ہے تو, من انت. وہ انسان جب آئے گا اسے خوشخبری سنائے گا, قبر میں پڑے ہوئے اس انسان کو خوشخبری سنائے گا, ابشر بالذی یسرک ھذا یومک الذی کنت توعد, کہے گا خوش ہو جاؤ, تمہیں اس بات کی خوشخبری ہے جو تمہیں خوش کر کے رکھ دے گی, تمہارا یہ وہ دن ہے جس کا وعدہ تم سے دنیا میں کیا جاتا تھا. انسان کہے گا کون ہے تو, کون ہے تو, وجھک الذی وجھ یجیء بالخیر, تمہارا چہرہ تو ایسا ہے جو خیر کی خبر دینے والا ہے, خیر کو لانے والا ہے, میرے لیے کیا پیغام لائے ہو, آخر ہو کون. یہ انسان جب سوال کرے گا تو وہ آنے والا خوبصورت نوجوان, وہ آنے والا معطر اور خوشبوؤں سے بھرا ہوا انسان وہ جواب دے گا انا عملک الصالح, انا عملک الصالح, کہے گا کہ میں کوئی اور نہیں, دنیا میں جو تم نیکیاں کرتے تھے, اعمال صالحہ کرتے تھے, بھلائی کے کام کرتے تھے, میں وہی نیکیاں ہوں, وہی بھلائیاں ہوں, وہی عمل صالح ہوں جو تم دنیا کے اندر کیا کرتے تھے. آج اللہ نے تمہاری راحت اور آرام کے لیے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے, اس کے قبر کے اندر روشنی ہی روشنی ہو جائے گی اور آدمی کو کوئی ٹینشن اور کوئی پرابلم نہیں ہوگا. حضرات اس کے برعکس ایک انسان
جو دنیا کے اندر عمل سے غافل رہا ہوگا، عمل سے عاری رہا ہوگا، عمل سے دور رہا ہوگا، گناہوں میں جس کی زندگی لت پت رہی ہوگی، ایسا انسان جب اسی قبر میں جائے گا، پہلے سے دہشت کا ماحول، پہلے سے وحشت کا ماحول، پہلے سے خوف اور ڈر کا ماحول، ایسے وقت میں انتہائی بھیانک شکل کا، ڈراؤنے شکل کا ایک انسان اس کے سامنے ظاہر ہوگا، اس کے جسم سے بدبو ٹپک رہی ہوگی، انسان دیکھے گا اور ڈر جائے گا اور سہم جائے گا اور کہے گا کون ہے تو جو میرے اس دہشت اور وحشت میں مزید اضافہ کر رہا ہے؟ وہ کہے گا انا عملک الخبیث، دنیا میں جو تم برائیاں کیا کرتے تھے، جو غلط کاریاں کیا کرتے تھے، جو گناہ کے کام تم نے کیے، میں وہی گناہ ہوں، میں وہی سیاہ کاریاں ہوں جو تم دنیا کے اندر انجام دیا کرتے تھے۔ حضرات یہ حدیث بتاتی ہے کہ قبر کی تاریکیوں میں ہمارے اور آپ کے لیے روشنی کا سامان اگر کوئی چیز فراہم کر سکتی ہے، ہمارے اعزاء و اقارب نہیں، ہمارے دوست و احباب نہیں، ہمارے گھر والے نہیں، بلکہ ہماری نیکیاں ہیں جو ہمیں ہمارے لیے آرام و راحت کا ذریعہ بن سکتی ہیں۔ میدان محشر کے سلسلے میں آپ کے سامنے بات رکھی گئی کہ محشر کی ہولناکی کتنی خطرناک ہوگی، کیسا بھیانک منظرنامہ ہوگا، انسان انسان کو دیکھ کے بھاگ رہا ہوگا، سورج انسانی سروں پہ منڈلا رہا ہوگا، ایسی مشکل گھڑی میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے، آپ نے فرمایا ما منکم من احد الا سیکلمہ ربہ لیس بینہ وبینہ ترجمان، کہا کہ تم میں سے ہر شخص سے تمہارا پروردگار گفتگو کرنے والا ہے، بات چیت کرنے والا ہے، تم سے سوال کرنے والا ہے، پوچھنے والا ہے تمہارے اعمال کے سلسلے میں، اور رب کے یہ سوالات، بندوں کے یہ جوابات کیسے ہوں گے؟ کہا لیس بینہ وبینہ ترجمان، اللہ اور بندے کے درمیان کوئی تیسرا نہیں ہوگا، کوئی ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا، کوئی وکیل نہیں ہوگا جو باتیں بنا بنا کر کے اللہ کے سامنے پیش کرے، ایک بندہ ہوگا، ایک رب ہوگا، رب کے سوالات ہوں گے، بندے کے جوابات ہوں گے، تیسرا کوئی وکالت کرنے کے لیے وہاں نہیں ہوگا۔ پیارے نبی فرماتے ہیں فینظر ایمن من فلا یرى الا ما قدم وینظر اشأم من فلا یرى الا ما قدم، بندہ اپنے دائیں دیکھے گا صرف عمل کے کچھ نظر نہ آئے گا، بندہ اپنے بائیں دیکھے گا سوائے عمل کے کچھ نظر نہ آئے گا، اپنے پیچھے دیکھے گا عمل کے سوا کچھ نظر نہ آئے گا، اپنے آگے دیکھے گا جہنم کی دہکتی ہوئی لپکتی ہوئی شعلوں والی آگ اسے نظر آئے گی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پوری حدیث بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں فاتقوا النار ولو بشق تمرہ فاتقوا النار ولو بشق تمرہ، کہ لوگو اپنے آپ کو جہنم سے بچا لو، کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے صحیح، معمولی سا کھجور کا ایک حصہ صدقہ کر کے صحیح، اپنے آپ کو نارے جہنم سے بچانے کی فکر کر لو۔ حضرات پل صراط پر سے گزرنے کا جو مرحلہ بیان ہوا اتنا خوفناک اور بھیانک مرحلہ، لیکن حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں، اس پل صراط پر سے بھی وہ شخص آسانی سے گزرے گا جس شخص کے دامن میں عمل صالح کا ذخیرہ ہوگا، جس نے دنیا میں عمل کیا ہوگا، عملی میدان میں جو آگے رہا ہوگا، ایسا شخص بھی پل صراط پر سے جب گزرے گا بڑی آسانی کے ساتھ، اور پیارے نبی نے کہا جس کا عمل جیسا ہوگا اسی حساب سے وہ وہاں پہ گزرے گا، عملی میدان میں جو جتنا اچھا ہوگا یا جس معیار پہ ہوگا اسی قدر وہ اس تیزی کے ساتھ وہاں پہ گزرے گا۔ کچھ لوگ بجلی کی رفتار میں گزر جائیں گے، کچھ لوگ ہواؤں کی رفتار میں گزر جائیں گے، کچھ لوگ تیز گھوڑے کی رفتار میں گزر جائیں گے، کچھ لوگ گرتے پڑتے گزریں گے، اور کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو وہاں سے گزر بھی نہیں پائیں گے بلکہ اسی پل صراط پر سے کٹ کر کے وہیں جہنم میں گر جائیں گے۔ عمل کے میدان میں جو جتنا اچھا ہوگا اور جو جس معیار کا عمل اپنے پاس رکھے گا اسی قدر اسی حساب سے وہ پل صراط کو پار کرے گا۔ حضرات یہ سارے مراحل آپ دیکھ لیجئے، آخرت کے سفر کا ایک ایک مرحلہ، ایک ایک پڑاؤ اور ایک ایک منزل ہم سے مطالبہ کرتا ہے کہ جب تک زندگی کی یہ سانسیں چل رہی ہیں، جب تک تمہارے پاس زندگی کی یہ نعمت ہے، جب تک اللہ کا لکھا ہوا وقت نہیں آیا ہے، زندگی کے ان ایام کو غنیمت جانو، عمل صالح کا ذخیرہ اپنے پاس جمع کر لو، عمل صالح کے میدان میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو، اور حضرات غور کریں تو میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہی عمل صالح ہے، میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہی عمل صالح ہے۔ قرآن نے کہا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاء لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور، کہا کہ بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ساری کائنات کی بادشاہت ہے،
جس نے موت و حیات کو پیدا کیا، اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ دیکھے تم میں عملی اعتبار سے سب سے اچھا کون ہے، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تم میں عمل کے اعتبار سے سب سے اچھا کون ہے، یہ دیکھنے کے لیے اللہ رب العالمین نے یہ زندگی بنائی ہے اور انسانوں کو یہ زندگی بخشی ہے۔ تو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد عمل صالح کا حصول ہے، نیکیوں کا حصول ہے، رب العالمین کی خوشنودی کا حصول ہے، اللہ کو راضی کرنے والے اعمال کا حصول ہے۔ اگر عمل صالح کا ذخیرہ ہمارے پاس ہوگا ہم دنیا میں بھی کامیاب رہیں گے اور انشاءاللہ آخرت میں بھی ہماری کامیابی ہمارے مقدر ہوگی۔ حضرات، اس وقت اس موضوع پہ گفتگو کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اکثر لوگ جانتے ہیں کہ ہم جو ہیں اس وقت عشرہ ذوالحجہ میں داخل ہو چکے ہیں، آج ماہ ذوالحج کی 4 تاریخ ہے، 3 دن گزر چکے ہیں، ابھی بھی تقریباً 6 دن باقی ہے اس عشرے کے۔ عمل صالح کے سلسلے میں یہ جو عشرہ ہے بڑا ہی مفید عشرہ ہے، بڑا ہی اہم عشرہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث دیکھیے، بلکہ خود قرآن مجید کی آیت دیکھیے کہ یہ عشرہ کتنا اہم عشرہ ہے اور کتنے متبرک ایام ہیں یہ ذوالحجہ کے شروع کے 10 دن۔ سبحان اللہ، قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے قسم کھائی ہے ان دنوں کی، کہا والفجر وليال عشر، قسم ہے وقت فجر کی اور قسم ہے 10 راتوں کی۔ یہ 10 رات کون سے ہیں؟ جمہور مفسرین کے نزدیک، تمام مفسرین نے بالاتفاق یہ نقل کیا ہے کہ ان 10 دنوں سے مراد یہ عشرہ ذوالحجہ کے 10 دن ہیں، جو ذوالحجہ کے شروع کے 10 ایام کہلاتے ہیں، جنہیں عشرہ ذوالحجہ کہا جاتا ہے۔ ان 10 دنوں کی اللہ رب العالمین نے قسم کھائی، اور آپ جانتے ہیں، اہل علم جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جب کسی چیز کی قسم کھاتا ہے اس چیز کی اہمیت کو بتلانا مقصود ہوتا ہے، اس چیز کی اہمیت کو بتلانے کے لیے اللہ رب العالمین قسم کھاتا ہے۔ تو جب اللہ رب العالمین ان 10 دنوں کی قسم کھا رہا ہے تو آپ اندازہ لگائیے کہ یہ جو ایام ہیں، یہ جو عشرہ ہے، یہ کتنا اہم عشرہ ہے اور کتنے اہم ایام ہیں۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل ایام الدنیا ایام العشر، کہا کہ دنیا کے اندر جتنے بھی دن ہیں، پورا 1 سال اور سال کے اندر 360 دن، 365 دن جو ہوتے ہیں، ان سارے دنوں میں 12 مہینوں کے اندر سب سے افضل دن اگر کوئی ہیں، پیارے نبی نے کہا ایام العشر، یہ عشرہ ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن ہیں ذوالحجہ کے، یہ سب سے زیادہ فضیلت والے دن ہیں اور سب سے اہم ایام ہیں۔ حضرات، اہل علم کا کہنا ہے، اس کی اہمیت کو جاننا ہے تو اہل علم کی تحریریں پڑھیے۔ اہل علم کا کہنا ہے کہ یہ عشرہ اتنا اہم ہے، اتنا اہم ہے، اتنا فضیلتوں والا ہے کہ ہم اور آپ کیا سمجھتے ہیں، رمضان المبارک جو ہے وہ بڑا ہی متبرک مہینہ، یقیناً اپنی جگہ پہ متبرک ہے، اور اس کا آخری عشرہ یقیناً اور بھی زیادہ متبرک ہے کہ اس میں لیلۃ القدر بھی آتی ہے۔ لیکن آپ کو یہ سن کر حیرانی ہوگی کہ اہل علم نے کہا کہ رمضان کا جو آخری عشرہ ہے اس کے دن کا جو حصہ ہے، رات کا نہیں، جو دن کا حصہ ہے، دن کے حصے سے کہیں زیادہ فضیلت والے یہ عشرہ ذوالحجہ کے ایام۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے اور کتنی بڑی فضیلت، کتنے اہم ایام ہیں یہ کہ ماہ رمضان کے آخری عشرے کے دنوں سے بھی زیادہ افضل اور بہتر ایام یہ عشرہ ذوالحجہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی طور پہ ان ایام میں عمل صالح کی ترغیب انسان کو دلایا کرتے تھے، اپنے صحابہ کو دلایا کرتے تھے۔ آپ نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من ہذہ الایام، یعنی ایام العشر، کہا کہ اللہ رب العالمین کو ان ایام میں، یعنی عشرہ ذوالحجہ میں، عمل صالح جس قدر محبوب اور پسندیدہ ہیں، کائنات کی کسی اور دن میں اللہ کو اس قدر محبوب اور پسندیدہ نہیں ہے۔ پوچھا گیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولل جہاد فی سبیل اللہ، کیا عمل صالح کے علاوہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی اتنا بڑا اہم اور محبوب عمل نہیں ہے؟ پیارے نبی نے کہا ولل جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی اتنا محبوب اللہ کو نہیں ہے ان دنوں میں۔ ہاں، یہ اور بات ہے کہ ایک انسان اللہ کے راستے میں نکلے تو وہ اپنی جان بھی اللہ کی راہ میں
قربان کر دے اور اپنے مال و متع کو بھی اللہ کے راہ میں قربان کر دے، یعنی میدان جنگ میں جائے تو اس کی جان بھی واپس نہ آئے، اس کا مال بھی واپس نہ آئے، وہ اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے، تو پھر اس کا معاملہ الگ ہوگا۔ لیکن آپ نے کہا کہ ان ایام میں عمل صالح اللہ کو جس قدر محبوب اور پسندیدہ ہے، کسی اور دن میں اللہ کو اس قدر محبوب اور پسندیدہ نہیں ہے۔ اس لیے حضرات گزارش یہ ہے کہ ان ایام کی خصوصی طور پہ قدردانی کرنی ہے، مجھے اور آپ کو ان ایام کو غنیمت جاننا ہے، اور اللہ رب العالمین دیکھیے وقتاً فوقتاً ایسے فضیلت والے ایام ہمارے سامنے لاتا ہے۔ رمضان لاتا ہے، سال میں ایک مرتبہ فضیلت والا مہینہ ہے، اس کے بعد شوال کے 6 روزے آتے ہیں، رمضان کے روزوں کے بعد یہ فضیلت والے دن ہوتے ہیں، عشر ذی الحجہ آتا ہے، یہ فضیلت والے ایام ہوتے ہیں، اسی طریقے سے بعض دنوں کے اندر روزے اللہ رب العالمین نے مشروع کیے ہیں، یعنی کہ سال کے اندر کچھ کچھ وقفے سے اللہ رب العالمین ایسے ایسے کچھ کچھ ایام لاتا ہے کہ جنہیں پا کر کے انسان اللہ رب العالمین کی رضا کے حصول میں لگ سکے، اور انسان اللہ رب العالمین کو آسانی سے راضی کرنے کی کوشش کریں۔ لہٰذا یہ جو ایام ہیں فضیلت والے ایام، ان کی خصوصی طور پہ قدر ہونی چاہیے۔ نمازوں کا اہتمام دیکھیے، رمضان جب آتا ہے لوگ نمازی بن جاتے ہیں، رمضان جاتا ہے پھر سے وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے، انسان پھر سے ویسے ہی نمازوں سے غافل۔ انسانی زندگی میں نمازوں کی قدر ہونی چاہیے، اور خاص طور پہ ابھی دیکھیے یہ عشر ذی الحجہ اتنا مبارک، اتنے مبارک ایام، اتنی فضیلتوں والے ایام، لیکن انسان ابھی بھی غافل ہے، مسجدیں خالی نظر آ رہی ہیں۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جو پہلے نماز پڑھتے تھے لیکن اب نمازوں سے غافل ہو گئے ہیں۔ فرائض کی خاص طور پہ پابندی ہونی چاہیے، فرائض کی خاص طور پہ پابندی ہونی چاہیے، فرض نمازوں کا خاص طور پہ اہتمام ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ نفل نمازوں کا خصوصی طور پہ اہتمام ہونا چاہیے۔ ذکر و اذکار کثرت سے کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان ایام کی فضیلت بیان کرنے کے بعد، فاکثروا فیہن من التحلیل والتکبیر والتحمید، کہ جب یہ عشرہ آ جائے تو اس عشرے میں کثرت سے لا الہ الا اللہ پڑھا کرو، کثرت سے اللہ اکبر پڑھا کرو، کثرت سے الحمدللہ پڑھا کرو، یعنی ذکر و اذکار پر مشتمل جتنے الفاظ ہو سکتے ہیں ان الفاظ کا کثرت سے ورد کرو اور ذکر کرو۔ اور ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 الفاظ بتلائے ہیں جو میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں، ہم سب جانتے ہیں، بچہ جانتا ہے۔ 4 الفاظ پیارے نبی نے بیان فرمائے، اور آپ نے کہا احب الکلام الی اللہ 4 لا یضرک بایہن بداتا، کہ اللہ رب العالمین کو 4 کلمات اس قدر محبوب اور پسندیدہ ہیں کہ سبحان اللہ، ان کلمات کو تم جہاں سے بھی شروع کرو کوئی نقصان نہیں ہے، ثواب ہی ثواب ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے۔ وہ 4 کلمات کیا ہے؟ آپ نے کہا سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ یہ 4 الفاظ ہے۔ ان دنوں میں کثرت کے ساتھ اللہ رب العالمین کا ذکر ہونا چاہیے، اللہ کے نام کا ورد ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دنوں میں کثرت سے اعمال صالحہ کی ترغیب دلائی ہے۔ بعض روایتوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرے میں 9 دن روزہ رکھا کرتے تھے پورے تسلسل کے ساتھ۔ 10واں دن چونکہ عید کا دن ہے، بقرہ عید کا دن ہے، لہٰذا اس سے پہلے کے 9 دن ہیں جو ہیں عرفہ کا روزہ اس کے اندر شامل ہے، 9 ذی الحجہ کا روزہ، وہ خاص طور پہ اس کا اہتمام ہونا چاہیے، اس کی فضیلت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے۔ لیکن اس کے علاوہ بھی حدیثوں میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے اس عشرے میں روزہ رکھنے کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ تلاوت قرآن مجید ہے، انسان جب رمضان گزرتا ہے تلاوت سے غافل ہو جاتا ہے، وقت نہ ہونے کا شکوہ شکایت کرتا ہے، قرآن مجید میری اور آپ کی ہدایت کے لیے نازل ہوا ہے، اس کو پڑھنا ہے، ہر وقت پڑھنا ہے، معمول بنا لیجئے۔ اور جب خاص طور پہ یہ فضیلت والے ایام آئیں، زیادہ توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو حضرات جو بھی عبادتیں ہیں، عمل صالح کے جتنے بھی کام ہیں، وہ سارے کام ان ایام میں انسان کو انجام دینے کی حتی الامکان کوشش کرنی چاہیے۔ اور دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہمارے سامنے ہے۔ حضرت سعید بن جبیر رحمہ اللہ جب یہ عشرہ آتا تو اس قدر عبادت کے باب میں محنت کرتے، اس قدر محنت کرتے کہ سبحان اللہ رات دن عبادتوں میں گزار دیا کرتے تھے۔ بلکہ خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے سب سے بڑے اسوہ ہیں، آپ ہمارے لیے نمونہ اور آئیڈیل ہیں، آپ سے بڑا اسوہ ہمارے لیے کوئی نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ عشرہ آتا تو آپ عبادتوں کے باب میں خوب محنت کیا کرتے تھے اور خوب جد و جہد سے کام لیا کرتے تھے۔ لہٰذا حاضرین گرامی گزارش ہے
کہ اس عشرے کو خصوصی طور پر اس کی غنیمت سمجھتے ہوئے اسے اس کی قدردانی کریں اور زیادہ سے زیادہ عبادات کے کام انجام دینے کی کوشش کریں. دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو خاص طور پر اس عشرے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اعمال صالحہ میں خوب بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائیں, اور اللہ ہماری ساری عبادتوں کو شرف قبولیت سے نوازے. اللہم آمین. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. انه تعالى جواد كريم, ملك مر رؤوف رحيم ورب حليم.